أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. جناب والا آپ سب کو معلوم ہے کہ آج بھائی تنزیل احمد کی شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں یہ محفل منعقد کی تیاری ہے، جس کی شروع کرنے سے میں شروع کرنے کے لیے میں حافظ انصر صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ اسٹیج پر آئیں، وہ قرآن پاک صلی اللہ قرآن پاک کی تلاوت سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. طیبہ کی ہے یاد آئی اب اشک بہانے دو، طیبہ کی ہے یاد آئی اب اشک بہانے دو. محبوب نے آنا ہے راہوں کو سجانے دو، مشکل ہو اگر میرا طیبہ میں ابھی جانا، اے باد صبا میری
اب میں شیخ حضرات راجہ آصف کیانی صاحب اور حافظ قیصر شہرا صاحب کے سرزندوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں، اور ساتھ ہی چودھری منظور صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ دو تین اشعار آئیں اور آپ بھی سنا دیں۔ وضو ساز کے پڑ اعوذ باللہ بسم اللہ نہیں تا گل رات اللہ من شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب انتظامیہ کڑیاں ختم، شرفاں حضرات محفل میں تشریف لا چکے ہیں، ان کے آنے سے پہلے میں چودھری محمد اسرار زندی صاحب جو یو کے سے شادی کے لیے اسپیشل تشریف لائے ہیں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ اسٹیج پہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ان کے آنے سے پہلے زوردار تالیاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکم یا سید یا رسول اللہ وعلیٰ آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ سب تو پہلے تو ساں دور دراز تو جڑے دوست احباب آئے ہو سارے میں شکریہ ادا کرنا۔ اج دی محفل حوالے نال تساں دوستاں کی پتا پاکستان نے بڑے مایا ناز دو شیرخان جڑے تساں نے درمیان تھوڑی دیر کی چوسن راجہ آصف کیانی صاحب اساں نے نہایت محترم پائیے، وہ انہوں نے ساتھ دے سن حافظ قیصر شہرا صاحب اس سارے ایریے پہلی دفعہ آئے، بہت اہل علم لوگوں میں دو دوستانہ شمار ہونا امید کرنے ہیں، بہت اچھے شیر سنا سن شادی خانہ آبادی نے حوالے نال تساں دوست واقف ہو کیونکہ ٹائم کافی ہو چکا، میں دو چار گلاں خالی کرسا کیونکہ کل یہ سب پروگرام شامی بنتا کہ محفل شیرخانی نہیں محفل ہوئے، تیسا انہیں دوستاں انہیں بھائیاں کی فون کیتے انہیں کیا کیا بھائی ٹائم تھوڑا آیا خالی ایک دن کچھ وقفہ آیا تو تسا سا کو لادر ہو اور محفل سناؤ۔ انہوں نے بڑی مہربانی شکریہ اپنی پوری ٹیم نال اساں محفل بچائی چکے، میں محفل نے جڑے دوست ہے بابے میں انہوں نے تھوڑا جا نام تسا سامنے پیش کرنا، چودھری اکبر حسین جڑے آج نے دلہے انہوں نے تایا ہے اور چودھری نذیر حسین انہوں نے بیٹے کی شادی ہے دلہا چودھری تنظیم۔ میں اپنی طرف ہوں اپنی فیملی کی طرف ہوں انہوں کی مبارکباد پیش کرنا، اور اس بعد اصل بڑے بھائی چودھری ارشد حسین جڑے یو کے تو سپیشل اس شادی واسطے آئے، اور انہوں نے بھائی چودھری زبیر حسین جنہوں جو یو کے بھی چودھری نبیل حسین جڑے دولے نے بڑے بھائی اور چودھری نبیل حسین چودھری جاوید یہ بھی اصل بھائی ہے یو کے تو اس محفل واسطے آئے، اور چودھری پرویز صاحب چودھری عظیم صاحب جناب نہ سبورنا تعلق ہے یہ بھی اس محفل واسطے یو کے تو آئے، اور چودھری ساجد صاحب یہ بھی یو کے تو آئے، اور دلہے نے مامو چودھری اللہ دیتا انہوں نے محنت کوششاں کاوشائیاں اصل انہوں نے شکریہ ادا کر رہے ہیں، اور چودھری اویس چودھری کیسے بھی یو کے تو آئے، چودھری معروف صاحب ٹھیکدار اشفاق صاحب انہوں نے بڑی محنت ہے اجنے پروگرام کے حوالے نال، چودھری معروف صاحب یہ بھی یو کے تو سب کو لائے، اور چودھری یسین صاحب اصل انہوں کی ویلکم آخنے ہیں، چودھری اسد یو کے انہوں کی اصل ویلکم اور خوش آمدید آخنے ہیں، چودھری خالد حسین چودھری عابد حسین اور حافظ انصر اصل انہوں نے شکریہ ادا کرنے ہیں۔ میرے والد محترم حاجی قربان حسین اور بھی اس محفل میں تشریف رکھ رہے ہیں، انہوں نے شکریہ، چودھری نثار یو کے حافظ عمران یو کے چودھری وکاس چودھری مہتاب اور چودھری آدم اسرار۔ دل تے کرنا کہ تساں سارے دوستاں نہ کہا کیونکہ تساں اساں ایک گراں ایک محلے نے رہنا لیا، لیکن اصل ساڑا جڑا مقصد آ وہ اساں محفل شیرخانی سننا چاہنے ہیں، بس قیصر سر اور اصل بھائی آصف کہنی صاحب بہت اچھے شیرخان ہے، انہوں نے عرض کر ساں کہ جتنی خوب تو خوب تر ہو سکا اس محفل کی تساں کی رونق بخشنی۔ اصل بھائی چودھری آفتاب صاحب اصل محفل تشریف فرمائے، اساں انہاں کی ویلکم خوش آمدید آخنے ہاں، کیمرہ مین چودھری زید صاحب اصل انہوں نے شکریہ ادا کرنے ہیں، آتو سون سروس یہ کلرس دیتا اصل انہوں نے شکریہ ادا کرنے ہیں، اور جتنے دوست ہیں بھائی بھائی شکریہ ادا کرنے ہیں۔ سنا صرف عرض کر سا کہ محفل شیرخانی ہے یہ محبتانیاں محفل ہونی ہیں، وہ محبتان سنو تو وہ چنگیاں لگنی ہیں، جتنے دوست ہیں بھائی بھائی ہو تو سارے قابل احترام قابل عزت ہو، اصل نے عزت تسا نہ لے تسا نے عزت ساڑے نہ لے، کچھ دنوں بعد ان شاء اللہ اور محفل ایک سی لیکن کوشش کر رہے ہیں جسے کہ تساں کی نیندر نہیں ہے شریر نیچے دیا محفل آرام نال سنے، کوئی بندہ محفل میں خلل پیدا کرنے کی کوشش نہ کرے، جب محفل خراب کی جائے پھر انتظامیہ مجبور ہو جانی پھر اسا اور طریقے نال نمٹنا پڑنا،
बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। हुन सपाई जनफर के आज का सके अगले शेर खाना की इच्छा की दावत है, तो इंशाल्लाह दुआ में याद रखें। बहुत मेहरबानी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हुन शेर खाना जात राजा सत्यानी साहब और हाफिज कैसर सहरा साहब की दावत दे रहे हैं। इस टाइम पर पिछली बार के यहाँ के भी टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, बंदे भी थोड़े तंग पे हुए। एक मारे संगी नापना शेर एक मिली का दिता जी असं नापना शेर सुनाओ तो आवाज तो नहीं लगनी गला गला में बड़ी और सन अड़ा अल्लफ मीम अंदर मखफी राज मखफी अल्लफ मीम अंदर मखफी राज मखफी मीम अल्लफ अंदर मौजा पे मानदा सी ओदा कुंड ऐन इश्क ने चुक दिता जेड़ा कंधन दियां चादरां ताणदा सी पुत्र अर्श तो फर्श ते जा सके मिलिया आके हक पहचानदा सी कीता सोहणी नूं सोहणिया यार दाएं नहीं ते कौन कमीनी नूं जानदा सी बेवान लग वेलकम जी स्टेज पर राजा सफियानी साहब और हाफिज कैसर सहरा साहब सब बिस्मिल्लाह जी हैं वेलकम खुश आमदेद जी राजा सफियानी साहब और हाफिज कैसर सहरा साहब जी स्टेज जी जीने बनो जी बिस्मिल्लाह जी वेलकम शादी खाना आबादी ने सिलसिले इनकात वजीरी तो खुशियां महफल हमेशा खुशियां नाले की जानिया मुहब्बत पैगाम दिता जाना खाजा अबू सईद अबुल खैर रहमतुल्लाह अलैह ताला जी करोबाई सी सरकार फरमाने के या रब दरे खल्क तकिया का हम न कुनी मोहताज गदाओ पादशाह हम न कुनी मुए सपीद सयाह मुए सयाह सपीद कर दी बकरम बा मुए सयाह रू बा मुए सपीद रू सयाह न कुनी के मालका क्या करें के ये जड़े बाल तारे कर्म ने जेरे साया चिट्टे होए अपने कर्म ने जेरे साया ही नहीं चिट्टा करें ते अगर चिट्टे हो ही के ना किसा ये जी चे ते है के कम करें के बा मुए सफीद रू सिया हम न कुनी पर मारा मुंह ना काला करी छोड़े मखलूक ने सामने जिस तरह के रसाला कुशहरिया विच तसव्वुफनी अवलीन एक किताब ही रसाला कुशहरिया इमाम अबुल कासिम कुशहरी रहमतुल्लाह अलैह ताला ने उसने एक वाकया नकला कि जिस वक्त हजरत मारूफ करकी रहमतुल्लाह अलैह ताला ने आखिरी वक्त आया ना तो फरमाया कि मिगी बगदाद शहर च ना दफन करया है लोगों पूछया भाई जनाब इसने क्या वजह ही सरकार फरमाया कि तुसा क्या समझने हो कि मैं उसनी बरगाह च अपने आप की किस आजी नाल पेश करना हो ही सकना कि मैं जिसलै मिगी दफन करो माड़ी कबर ही मिगी कबूल ना करे
تے میں لوکاں دے سامنے شرمندہ نہ ہونا چاہنا، لہذا کسے اور مقام پر دفن کریا ہے۔ تو اساں کی جڑی ہے شیرخانی نے فیلڈ وچ عزت دتی گئی یا اکثر دتی جانی، یہ محض اس وجہ تو ہی ہے کہ جس طرح بزرگ شیر پڑھنے سے پہ کہ کیتا سونی نو سونے ہوں یار دائم، نہیں تے کون کمینی نو جانتا سی۔ شیکسپیئر انگلش رائٹر آ، اس نے ایک نظم سی جس نے یہ انہوں اپنا مفہوم سا کہ دنیا جڑی ہے نا اس نے چ انسان دنیا ایک سٹیج نہیں مانندی، انسان اس نے چ اپر اسنا، ہر انسان کی اللہ ایک مخصوص کردار دیتا ہو اپنا کردار ادا کر جانا۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اساں کی اگر اسٹیج ملیا سارے نال بہت سارے چنگے بہت سارے عزتاں والے بہت سارے سونے جنے اتنے بیٹھے ہو سن، ہزار درجے چنگے اساں کول ہو سن ہر حوالے نال، لیکن اگر اللہ اساں کی یہ عزت دیتی تو اساں کی چاہیے نا کہ اسنا حق ادا کیتا جائے۔ تو تھوڑی جی دیری یہ اسبِ روایت سزینا ہو سی، تو اس تو بعد جو میں جاننا اور بھائی آصف صاحب اساں انتہائی کوشش کر سکاں کہ آج کی محفل یادگار رہے، اچھیاں معیاری اور سب کا بہت گلا سب کی سنائی جان تاکہ اس علاقے سے یہ چیزاں یادگار رہیں۔ جی ہو جی Thank you.
लेकिन कुछ प्यारे कुछ ऐसे होने जिस वक्त दुनिया पर जाने तो बाद अगर कोई खुशी ने मकाम अशना तो वो लोग ज्यादा तुसा की याद अशने तुसा दोस्त बखूबी वाकफ हो असने भाई शाहिद महमूद शहीद और अज असा बिच मौजूद नहीं लेकिन उन्होंने यादा असा बिच मौजूद ही हाँ। इस तरह असने भाई शहीद अब्दुल जबार असा को मौजूद नहीं लेकिन उन्होंने यादा असा ना लिया। इस तरह चाचा फजल हुसैन चाचा अब्दुल अजीज कारी शाहिद महमूद अफजल साहब काफ़ी इस इलाके ना सारे दोस्त अहबाब जो दुनिया तू चले गए तो मैं अब साहब अर्ज कर सके प्रोग्राम तो शुरू होना उस तो पहले थोड़ी जी दवा असा अपने प्यार वास्ते जरूर पहले करेगी ना तो फिर मैं अपने शरफानी नाले शुरू हो الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا أحد الہ العالمین جتنے بھی اکلام پاک پڑھے گی اس کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین اس کا ثواب تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں تحفہ تن ہدیہ تن پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین پانچ تن پاک کے روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین پاک اولاد پاک ازواج پاک جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی روحوں کو ارسال کرتے ہیں قبول و منظور فرما خصوص بالخصوص الہ العالمین اس سارے عمل کا ثواب بھائی شاہد محمود شاہد قاری اظہر صاحب قاری زبیر صاحب بھائی شاہد بھائی عبدالجبار شاہد صاحب کی روح کو ارسال کرتے ہیں قبول و منظور فرما کہ الہ العالمین جتنے بھی الہ العالمین اس دنیا سے رخصت فرما کے سب کی اس کو روحوں کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین جو سب کے ناموں سے واقف ہے سب کو اس کے روحوں کو ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما سب کے بے حساب بخشش و مغفرت فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کرتے پوری آرزو ہر بے قصور مجبور کی بے حق کی لا الہ الا اللہ محمد
نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله حاضرين محفل صاحبان ذوالوقار جتنے بھی تساں نے دور تو تشریف فرما ہوئے ہو تساں سارے خدمت وچ میری طرفوں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ حاضرین اس محفل نو باقاعدہ طور پر اپ سب آباد کر چکے کیونکہ تو سارے سامنے بھائی سراج صاحب نے دسیا آ جائیے تقریبا صحیح ساڑھے عزیز بھائی چودھری تنزیل صاحب انہوں نے شادی خانہ آبادی نے سلسلے منعقد ہوئی اللہ رب العزت نے بار بار دعا دعا کہ اللہ تعالیٰ انہوں کی زندگی میں بہت ساری خوشیاں نصیب کرے اور آپس اتفاق سلوک دے بڑی محبت بڑی چاہتا اس پروگرام واسطے چودھری تنزیل صاحب نے جڑے والدے محترم ہیں چودھری نذیر صاحب اور انہوں نے تایا جان چودھری اکبر صاحب اور انہوں نے نال جڑے صاحبان ہیں چودھری ارشد صاحب چودھری زبیر صاحب چودھری الادتا صاحب چودھری نبیل صاحب چودھری اویس صاحب چودھری نوید صاحب چودھری قیس صاحب چودھری جاوید صاحب چودھری اعظم صاحب اور چودھری ساجد صاحب اور خاص طور پر اس پروگرام واسطے میرے بڑے پیارے بھائی چودھری اسرار صاحب آفر پاڑی کے یوکے سن تے انہاں مڈن فون پر گل سی نہ کسی اساں تھاں دی پروگرام وچ یاد کرسا اج اس دے والا سب فن کدے چادر ہو گیا کیونکہ ساڈے بھرا ایتھے وی تقریبا ساڈیاں بہناں دی آئے ہن تے رونق بننے اس فن نال ثقافت نال محبت کرنے والے بندے وی یوکے وچ وی تساں تکیا ہو سی کہ ہر محفل دی رونق ہونے چودھری اسرار صاحب تو انہاں دی محبت دی مد نظر رکھی تے تہاڈی خدمت وچ حاضر ہوئے ہاں آفر صاحب میرے جڑے بھائی نال اج نا ساتھ جانے پئے اے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے انہاں پر بڑا کرم ہے اے قرآن مجید نے حافظ ہے اور ماشاءاللہ دینی اور دنیاوی تعلیم انہاں ساڈے نال بہو حوالے نال بہتر حاصل کیتی اخلاقی حوالے نال وی کردار نے حوالے نال وی ساڈے نال تو چونکہ پڑھے لکھے بندے ہوئے اور تساں کی انشاءاللہ نال شرفانی نے نال نال بہترین تساں کی حوالے بھی دسن میں بھی کوشش کرتا ہوں انہوں کا ساتھ دینے نے جتنا کچھ دے سکیا شروع سخن کی دنیا بھی تو کوشش یہ ہو سی کہ اتوار بندہ خوش رہے تو خاص طور پر اس محفل نے کچھ دوست ایسے جڑے رونق بنے جنہوں میں سارے بڑے بھائی چودھری آفتاب صاحب آفتارا بڑا ہی قیمتی ٹائم میں آج کڑیا انہیں بہت ضروری کام جانا سی لیکن انہیں آخر آج تسا آئے ہو تو میں ضرور تسا کی ملی جاسا ہوں اور سارے بھائی چودھری اکبر صاحب رجدانی تو سارے بڑے بھائی راجا خالد صاحب کلر سیدہ تو میرے چھوٹے عزیز تھلا رجولی تو راجا کاشف صاحب اور انہوں نے نال چودھری رمضان صاحب سرکی کو تو کوشش کرتا کہ تسا سارے صاحبان یہ تو خوش جاؤ پہلا شعر کیونکہ چودھری آفتاب صاحب اکثر و بیشتر محفلیں سارے کو سننے ہونے تو اس شعر میں چودھری آفتاب صاحب اور سارے بھائی چودھری امجد صاحب حال مکیوں کے جناب نے نظر کرسا تو استاد الشعرا سائیاں بدر ایرانی سرکار کا شعر اجلاب لکھنا ہے مال کا حال سب جانتا ہے ਕਰਤਾ ਆਪਣੀ
پسند کرتا
ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਲਾਜ਼ਮ ਦੋਏ ਗੱਲਾਂ ਖਾਤਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ
ਕਿਹੜੀ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂ ਕਿਹੜੀ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂ। ਇਹ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸ਼ਾਰ ਹੈ ਇਹ ਬੜਾ ਇੱਕ ਮੁਸ਼ਕਲ ਤਰੀਨ ਟਾਪਿਕ ਆ ਜਬਰੋ ਕਦਰ ਨਾਲ ਉਸਨੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਹੈ ਅਸ਼ਾਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਨੇ ਕਿ ਆਇਆ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਸਨੇ ਪਰਮੈਸ ਜਬਰ ਹੀ ਆ ਜਾਂ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦ ਆ। ਅਗਰ ਮੁਕਤਸਰ ਜੀ ਇਸਨੇ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਇਹ ਇਤਨਾ ਆਜ਼ਾਦ ਆ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਖੁਦ ਮੁਖਤਾਰ ਆ ਤੇ ਨਾ ਇਤਨਾ ਮਜਬੂਰ ਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮਾ ਤਸ਼ਾਉਨਾ ਇਲਾ ਅਨ ਯਸ਼ਾ ਤੁਮ ਚਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਾ ਚਾਹੂੰ ਤਾਂ। ਇਹ ਆਇਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਜਬਰ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਰੀ ਨਾ ਸਮਝਾਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਮਗਾਲਤਾ ਪਈ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਕੋਈ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵਿਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਮਸਲਾ ਉੱਠਿਆ ਸਾ ਉਹ ਜਬਰੋ ਕਦਰ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾ। ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਬਸਰੀ ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੀ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਉਸਨੇ ਚ ਵੀ ਇਸ ਮਸਲੇ ਕੀ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਆਇਆ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਅਗਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮਾ ਤਸ਼ਾਉ ਨਾ ਇਲਾ ਅਨ ਯਸ਼ਾ ਕਿ ਤੁਮ ਚਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਾ ਚਾਹੂੰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਨਸਾਨ ਨਾ ਗੁਨਾਹ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਉਸਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਅਸਾਂ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸੇ ਨਹੀਂ ਦਾਇਰਾ ਇਕਾਰ ਹੀ ਜਸਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਤਕਦੀਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਤਕਦੀਰ ਕੀ ਦੋ ਕਿਸਮਾਂ ਵਿੱਚ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇੱਕ ਤਕਦੀਰੇ ਮੁਅੱਲਕ ਕੀ ਇੱਕ ਤਕਦੀਰੇ ਮੁਬਰਮ ਹੈ। ਮੁਅੱਲਕ ਉਹ ਤਕਦੀਰ ਮੁਅੱਲਕ ਆਣੇ ਲਟਕੀ ਜਿਸ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਦੁਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹੋ ਹੀ ਸਕਣਾ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਮੁਸੀਬਤ ਕੀ ਟਾਲੀ ਛੋੜਿਆ ਸਦਕਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਟਾਲੀ ਛੋੜਨਾ ਇਹ ਤਕਦੀਰੇ ਮੁਅੱਲਕ ਰੱਖੀ। ਤਕਦੀਰੇ ਮੁਬਰਮ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਸਕਣੀ। ਮਸਲਨ ਕਿ ਬੰਦਾ ਨਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ ਨਾ ਉਸਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਮਿਲਣੇ ਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮਾਸ਼ਰਾ ਮਿਲਣਾ ਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਨੇ ਉਸਦੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਮਿਲਣੀ ਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਉਸਦੀ ਪੇਸ਼ਾ ਮਿਲਣਾ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਤੈਅ ਆ। ਇਹ ਤਕਦੀਰੇ ਮੁਬਰਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਹੀ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸਕਣੀ ਬਦਲੀ ਨਹੀਂ ਸਕਣੀ। ਇਸਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਹੀ ਕਿਉਂ ਜਬਰ ਰੱਖਿਆ ਇਨਸਾਨ ਉੱਪਰ ਉਸਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਅਸਣ ਲੜਨਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਸਾਲੇ ਚ ਆਈ ਗਿਣੋ ਕਿ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲਾਹੌਰ ਭੇਜਣੇ ਹੋ ਉਸਦੀ ਆਖਣੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਨਾ ਖਰਚਾ ਹੀ ਹੋਟਲੇ ਨਾ ਖਰਚਾ ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸ ਹੋਟਲੇ ਜਿਸਨੇ ਚ ਰਹਿ ਸੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦਾ ਖਾਣਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੜਾ ਹੱਥ ਪਾਈ ਸੇ ਬੰਦਾ ਵਾਪਸ ਹੱਸਣਾ ਆਖਣਾ ਸਫ਼ਰ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਲਜ਼ਤ ਸੀ ਕਿਹਾ ਹੀ ਸੀ ਜਿਸ ਹੋਟਲ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਬੜਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸਾਊਂਡ ਆਇਆ ਉਹ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਹੀ ਮਾੜਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਚਿਰਿਆ ਇਹ ਆ ਮਨ ਰੱਬੋਗਾ। ਅਗਰ ਤਕਦੀਰ ਸਾਰੀ ਤੈਅ ਸ਼ੁਦਾਈ ਸੀ ਤਾਂ ਕਬਰ ਹੀ ਪੁੱਛਣੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਮਨ ਰੱਬੋਗਾ ਤਾਣਾ ਰੱਬ ਹੋਣਾ ਜਦ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਕਦੀਰ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਵਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੂੰ ਕੀ ਮੰਨਣਾ ਹੀ ਨਾ ਮਾੜੀ ਤਕਦੀਰ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਨਾ ਮੰਨਣਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਉੱਥੋਂ ਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਇਤਨਾ ਮਜਬੂਰ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਇਤਨਾ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਇਤਨਾ ਲੰਮਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਭੇਜਣੇ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਉਹ ਤਬਲੀਗਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਥ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਦੂਆ ਹਿੱਸਾ ਇਹ ਇਮਾਮ ਜਲਾਲਉਦੀਨ ਸਯੂਤੀ ਇਸ ਵਾਕਿਆ ਕੇ ਲਿਖਿਆ ਤਾਰੀਖੁਲ ਖੁਲਫਾ ਦੇ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮਸ਼ਰੂਕ ਸ਼ਾਹ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਆਇਆ ਤਾਂ ਆਖਣਾ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਤਕਦੀਰ ਨੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਇਸਨੇ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਨਾ ਕਰਿਆ। ਉਸ ਫਿਰ ਜ਼ਿੱਦ ਕੀਤੀ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਸਨੇ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਨਾ ਕਰ। ਉਸ ਫਿਰ ਜ਼ਿੱਦ ਕੀਤੀ ਉਸ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਤੂੰ ਤਕਦੀਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਉਜ਼ਾਇਆ ਜਨਾਬ ਨਹੀਂ ਉਜ਼ਾਇਆ ਜੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਜਿਸ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਰੱਖੀ ਵੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ। ਤੇ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਇਆ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਕੋਲ ਫਰਮਾਉਣਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਕਿ ਅਗਰ ਸਭ ਕੁਝ ਤੈਅ ਸ਼ੁਦਾ ਹੀ ਆ ਤਾਂ ਦੁਆ ਮੰਗਣੇ ਦੀ ਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਉਣ ਲਏ ਹੋਈ ਸਕਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਦੀਰ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਸੇ ਤਾਂ ਲੱਭ ਸੀ
اے تقدیر نا او عیسیٰ جس کی اپنا مبرم آکھیا جانا دوے پاسے اوہ قرآن نے فرمانا پیا کہ انا ہدینا السبیل اما شاکر اما اما کفورا رستے دوے خیر شر نے چاہیے تھے اما شاکر اما اما کفورا چاہے تو کہ مان چاہے نہ مان اے اختیار تے کول جسے قبر ایک نقشہ نہ مان رکھو گا تو اس لیے نہ آکھیں میں بیوی لوڑنا رہا میں ماں پیو لوڑنا رہا میں کہڑے گھر پیدا ہونا سا فرمایا سب کوڑ مارنا ہے تو آکے میں مزدوری کرنا رہا میں رزق بنا رہا ہوں آخنا وما من دابت فی الارض الا اللہ رزق ہوا کائنات اس کوئی شے ایسی نہیں جس میں رزق مارے پلانا ہے تو کوڑ مارنا ہے من رکھو گا وہ کہڑا رب سی ہے کہڑے رب کی مننے لا سے جے محمد رضا سے رب کی مننا لا تے یہ دنیا ظلم نے سا کرنا تو نہ یتیماں نہ بچنا سا نہ غریباں نہ بچنا سا کسے حال کو کچھ نہیں سا تو فرمایا اے تقدیر ہوئے تو اپ موسی نے فرمایا اے معلوم آشی تم جو چاہ کر لیکن اس نے دارا اقرار رکھی جڑیا سسٹم اس نے اس رکھے کس وجہ سے پوچھنا اس نے حق کرنا تو قادر صاحب نے سرکار نے شیرا لیکن قادر صاحب نے جتنے شیر ہے اس طرح اپنا یادگار ہی وہ جبر نہ ریلیٹی دے جبر نے کہا پکڑا تو ایک دو شیر جبر نہ سنانے ہیں تو اس نے نال ایک شیر میں اپنا سنا سا جس نے مجھے سارے پہلو رکھے میں قادر صاحب فرمانے اشتیاق وصال رکھ نظر یکے حسن نہ شوق نہیں بایا ہی اشتیاق وصال رکھ نظر رکھے ہتے نظر تک ادھر اے حجاب رکھے آئی رکھی بڑا خوبصورت شعر عبد القادر قادری صاحب نے اور بڑی مدلل اور تفصیلی گفتگو سارے بھائی نے اس موضوع پر کی تھی تو اس زمانے شعر قادر صاحب نے جناب لکھنا ہے مجرم ہاں جے بڑے ناشیانہ مجرم ہاں جے بڑے ناشیانہ Yeah.
ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਰੁਤਬਾ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਮਨ ਯਾਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਪੜ੍ਹਨ ਸਮੇਂ ਜਾਂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਆਸ਼ਿਕ ਮਸਤ ਜਮਾਲ ਹੋਰੋਂਦੇ ਟੁਕੜੇ ਮੰਗਦੇ ਤਸ਼ੁਰ ਵੇ ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਗਰਕਾਲ ਮਕਾਲ ਹੋਰੋਂਦੇ ਸੀਨਾ ਡਾਣ ਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਆਲਮ ਸ਼ੇਰ ਸਿਫਤ ਕਤਾਲ ਹੋਰੋਂਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਜ਼ੈਕਾ ਜ਼ੋਕ ਵਾਲਾ ਜਿਸ ਚੱਖ ਲਿਆ ਸੋਈ ਜਾਣ ਲਾਈ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕਦ ਪਰਖ ਆਉਂਦੀ ਕੋਈ ਲੱਖ ਦੀ ਇੱਕ ਪਛਾਣ ਲਾਈ ਹਿੰਮਤ ਹਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਇਸ਼ਕ ਨਾਈ ਕੰਮ ਸ਼ੇਰ ਦਲੇਰ ਜਵਾਨ ਲਾਈ ਆਲਮ ਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਸਮਰਾ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਇਮਾਨ
سر جی آ رہی ہے ہم دے بارے تعالی تو بات چاند دی دعائیں بطور تحفہ بطور ہدیہ بطور نذرانہ اس ہستی نے برگایا نے مقام وچ کہ جنہاں نے اس پوری کائنات وچ کوئی ثانی نہیں جڑے کہ شافی اور دے ماشر ہے بڑا خوبصورت شعر حافظ محمد حسین حافظ صاحب نے پیش ہویا اس ترجمے وچ عجیب میرا خبر صاحب نے شعر جناب لکھا ہے لکھا کی میں نہ تے رسول عربی لکھا کی میں نہ تے رسول عربی قلم لبے سروش نو ٹوے لیندی
اس تھوڑی جی صحیح لا سب تو بعد یعنی انسان نے تو بس گل ہی نہیں کہ سرکار بھی نات بیان کر سکے کیا. عموماً میں نات التجائی اشعار چند بننا کیونکہ نات بیان کرنا بڑا مشکل ہے, لیکن یہ خواہش دل چ رکھنا جڑا یہ بھی ایمان کی بڑی گل ہے کہ سرکار نے درمیان حاضری حاضری نصیب ہے. تو پیر فضل گجراتی صاحب سرکار فرمانے آنا سجنا پیش ہوا کہ جس طرح کوتور اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بڑا مشہور واقعہ سارے سنیا, کہ شاید نے ایک اپنا خیال ہے وہ دس لیں کہ چونکہ موسیٰ علیہ السلام نے التجا کی سی کہ باری تعالیٰ مینو نبوت نہیں چاہیے میں اس کا علی کملی والے نوکتی بنائی دے, تو سربت سے جرمی صاحب کا شعر تو سب صاحبانہ نظر کرنے آ سکتا لکھا ہے. شاعر کہنا بلیا جستجوے
Oh,
हुसन सुभान अल्लाह वो बीबी अमना दे लाल दी रीस कोई नहीं हजरत यूसुफ दा सुन सुभान अल्लाह वो बीबी आमना दे लाल दी रीस कोई नहीं मेरे आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पासे वो दी ज़ुल्फ़ दे वाल दी रीस कोई नहीं वो बड़ी रोशनी चन्ना तारियां दी ओदे सुन जुबान दी रीस कोई नहीं बेमिसल मस्तानिया नबी मेरा ओदे आशिक बलाल दी रीस कोई नहीं कामल मुर्शद दे हाथ विच हाथ दे के कामल मुर्शद दे हाथ विच हाथ दे के वो किसा दर दा तू बन जा यार कुत्ता जिदे गल विच पटा ने निस्बतां दा वो छित्र खांदा गली बाजार कुत्ता गौस पाक दे दर ते रहण वाला शेर जंगा दे देवे मार कुत्ता गौस पाक मीरा करम दा टुकड़ा दे छड्डो तुसां दे दर दा या हाफज लचार कुत्ता सूरत वली दी वेख रहमान नूं तक सूरत वली दी वेख रहमान नूं तक जे तू लो महफूज दी सैर करनी किसा मर्द फकीर इंसान नूं तक जेड़ा डिगे मरीद नूं बा फड़ ले लजपाल सैयद मेहरबान नूं तक फेर तक सोहणे महबूब दा चेहरा जेड़ा तकण तू पहले कुरान नूं तक दीवानिया रूमी दी अख लै के सूरत वली दी वेख रहमान नूं तक जद थी अपना बनाया है सैयदा ने जद थी अपना बनाया है सैयदा ने किथे जान दी मैनू लोड़ ना रह गई खैर झोली विच पाया है सैयदा ने उन्हें थावा ते रहमता लाए डेरे वो डेरा जिथे भी लाया है सैयदा ने वो मंजूर चले दी गल बन गई जद तू अपना बनाया है सैयदा ने भाई चौधरी सरार साहब ने तो चूंकि मियाँ साहब का कलाम ऐसा कलाम है कि जिस भी महफल पढ़िया गया उस महफल की रौनक भी तो बड़ा हो गया तो चंद बोल बतौर हाजरी सरकार ने पहाड़ी राखनी पर सरकार ने पढ़ाया शाश्वतान उसंगी नगरी शाश्वतान उसंगी नगरी राज सलामत तेरा
पावे चंगे नूने मंतार
بعد اور میاں صاحب نے صوفیانہ کلام تو بعد چند منفرد جے اشعار جس نے بیچے اکثر و بیشتر دوستوں نے فرمائشیں سارے موسم نے فرمائش کرنے چودھری ارشد صاحب یوکے چودھری جاوید یوکے چودھری عظیم یوکے چودھری نبیل یوکے چودھری اللہ دیتا چکدار اشفاق چودھری وقاص صاحب اور آرگنائزر آج کی محفل میں جناب چودھری اسرار صدیقی صاحب اور دلہا میاں تنظیم صاحب چودھری منظور اور نمبردار فراز ان سارے صاحبانوں نے متفقہ چاہ سفر قریشی انور صاحب سرکار میں شیرا خوشیاں مبارک نیار تینوں او رب تو
دوستاں کہ جب تو اجا خوشیاں دا چمن کرسی تو اس نے سارے اپ جی دعا کری چھوڑی کیڑیا چمن یہ تیرا دور دیں او سکھی زندگی تیری رولا پنائی صاحب یوکے چودھری جاوید یوکے چودھری نبیل یوکے چودھری نصار یوکے راجہ صداقت یوکے راجہ حبیب یوکے چودھری عدیل یوکے چودھری اسنین چودھری انس یوکے چودھری زبیر چودھری عظیم الادیتا حافظ اقرار چودھری لطیف چودھری قاسم چودھری جنگیر چودھری ساجد چودھری ریاض سارے سارے صاحبان جڑے یوکے نال تعلق رکھنے نے کوئی شیرا بس ساتھ دا پرکار نا ہٹ جاؤ
کو پوسن کے موت نوار کتنا سخت ہونا اس قبیلے پر اور انتہائی قریبی دوستاں سنگیاں یاراں پر. چند دن ہوئے سارا بڑا ہی پیارا جا سنگی سکلین پر دی ایکسیڈنٹ ہو رہا تو بہت ہو گیا اور اسی طرح بھائی گرائی نہیں سے شہین سونگ سروس کلر سیزا کو بھائی یاسر پٹی صاحب تو بڑی ہی جوانی نہیں ہیں بہتوں یا انہیں دوستہ نہیں ہیں تو قریشی صاحب سرکار میں شیر صاحب اندھیرا چھا گیا فلک کے شعر پیش ہویا کرشی انور فراق صاحب نام چونکہ ایک ایسا موضوع ہے جتنے اساں اتھے بندے موجود ہاں تقریباً ہر بندے نے اپنے تن پر بیتیاں جنگ لگائی کہ جس کی فرولو اس نے اندر ایک دکھ نکالنی پڑی ہوئی سکھی اس سنسار میں کوئی بھی نہیں تو راجہ ولایت حضرت صاحب نے ایک شعر جناب لکھنے شاعر کا نابلیا
ਮਾਨਸੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਜਰਾਤ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਸ਼ੇਰਾ ਬੜੇ ਹੀ ਦੂਰੋਂ ਰਾਜਧਾਨੀ ਤੋਂ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਅਜਮਲ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਇਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ੇਰਗਾਨੀ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਤਾਰਾ ਚੰਦ ਸਰਕਾਰ ਸੁਣਾਉਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਜਨਾਜ਼ੇ ਬਰਗੇਤ ਵਾਪਸੀ ਫਰਮਾਉਣਾ
ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਣਾ ਕਿ ਕਨੈਲੀ ਭੋਲਾ ਭਾਈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਈ ਗਏ। ਕਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਬਲਕਿ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਅਕਸਰੋਂ ਬੇਸ਼ਤਰ ਮਹਿਫਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਆ ਰਹੇ ਦਾ ਸਰਕਾਰ ਸੁਣਾਣੇ ਜਾਨੀ
شہادت ہوئی اس وقت جناب نا چھوٹا جا کے بیٹا ہے جس کا نام اسماعیل ہے وہ بہت چھوٹی جی عمر ہے تو اس حوالے میں بڑی پردرد گل اپنے بیٹے اسماعیل نو چھوڑ دیتے اپنے بیٹے اسماعیل نو چھوڑ دیتے وہ ساری عمر نہیں چندر مار دریا زخمی امالان
ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਜਾਨ ਦਿੱਤੀ ਆ ਇਲਾਜ ਵੀ ਤਾਂ ਉਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸਾਰੇ ਕਰੋ ਦੁਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਸਾਈਆਂ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਅਰਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਜ਼ਬੈਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਅਸਰਾਰ ਜੱਦੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਸ਼ੇ ਖਿਦਮਤ ਹੈ ਹਾਜੀ ਜ਼ਮਾਨ ਮਹਿਤਾਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਬੜਾ ਖੁਰਦਰ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਲਿਖਣਾ
ਕੁਝ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਲਾ ਦਰਦ ਲਿਆ ਲੈ ਚੌਧਰੀ ਆਤਮ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਜਫਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਪਾਈਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਪਾਈਏ ਚੌਧਰੀ ਜਾਵੇਦ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਯੂਕੇ ਚੌਧਰੀ ਅਜ਼ੀਮ ਸਾਹਿਬ ਯੂਕੇ ਚੌਧਰੀ ਤਸੀਫ ਸਾਹਿਬ ਹਾਲ ਮਕੀਮ ਯੂਕੇ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਬਾਕ ਉਰਫ ਬਿਲਾਲ ਹਾਲ ਮਕੀਮ ਯੂਕੇ ਅਸਦ ਮਹਮੂਦ ਸਾਹਿਬ ਹਾਲ ਮਕੀਮ ਯੂਕੇ ਵਿਕਾਸ ਪੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਨ ਪੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਰਾਜਾ ਬਾਪ ਰਾਜਾ ਉਸਾਮਾ ਉਸਮਾਨ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੀਗਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਹੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਅਤੇ ਦਾਇਕ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਬੜੀ ਹੀ ਪੁਰਤੰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਲੀਆ ਚੜ ਗਿਆ ਲੇਸੇ ਜਦੋਂ ਆ
شیرے تک بات رکھا سکتے